السلام علیکم، پلیز یہ آڈیو آپ کے موبائل میں جتنے بھی نمبرز ہیں ان سب کو بھیجیں، اللہ آپ کو خوش رکھے گا. نماز کب کام آئے گی؟ فجر مرتے وقت، ظہر خبر میں، عصر منکر نکیر کے سوالات کے وقت، مغرب حساب کتاب کے وقت، عشاء پل صراط پر. 80% لوگ اسے فارورڈ نہیں کرتے. اللہ پاک فرماتا ہے کہ اگر تم اپنے لوگوں کے سامنے مجھے نظر انداز کرو گے تو میں تمہیں اپنی نظر میں رد کر دوں گا. بیسٹ ان دا ورلڈ لیڈر، اللہ، گائیڈ، قرآن، لائف سٹائل، اسلام، پرسن، مومن، پرسنالٹی، محمد، روٹین، سنت، لا، شریعت، لیرکس، عزا، لائلٹی، ایمان، ریکویسٹ، دعا، پروٹیکشن، صدقہ، اوت، کلمہ، ایکسرسائز، نماز، کنٹرول، روزہ، چاریٹی، زکات، ٹور، حج، ڈیسیشن، صبر، ایکشن، نیکی، ہابی، سلاوت. ویل ٹرائی ٹو بی دا بیسٹ انشاءاللہ. صرف ایک کو سینڈ کر دو، انشاءاللہ آپ بھی اس دعا میں شامل ہو جائیں گے. یا اللہ مجھ پر اور تمام امت پر رحم فرما، آمین. یا اللہ مجھے اور تمام امت کو بچا بے روزگاری سے، تنگ دستی سے، دشمنوں سے، بری نظر سے، آزمائش سے، گھر کے پریشانیوں سے، رزق کی کمائی سے، حرام کی کمائی سے، رسوائی سے، قرض سے، مرض سے، کفر سے، جہنم سے، حساب سے، اولاد کے دکھ سے، تیری نافرمانی سے، والدین کی نافرمانی سے، تیری ناراضگی سے، تیرے اور تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ناپسند کاموں سے، آمین. یا اللہ اس دعا کو ہمارے پاس پہنچانے والوں کی ساری پریشانیاں دور کر، آمین. یا اللہ میری یہ دعا تمام امت کے حق میں قبول فرما، آمین، آمین، سم آمین. نہ جانے کس کی دعا قبول ہو، ایک نماز ضائع کرنے سے 2,88,00,000 سال دوزخ میں جلنے کی سزا ہے، اور ایک دن 50,000 سال لمبا ہوگا. لوگ فضول آڈیو تو روزانہ کرتے ہیں، لیکن آج یہ آڈیو بہت زیادہ سینڈ کریں، اس لیے کیونکہ اگر ایک انسان نماز کے لیے کھڑا ہو گیا تو اس کا ثواب مرتے تک تمہیں ہی ملتا رہے گا.